دیکھنا. اللہ کے نبی اس طرح فرما رہے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات العبد اب الانسان انقطع عمله الا من ثلاث الا من صدقه جاریه او علم ينتفع به او والد صالح يدعو له او كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. جب انس کا مطلب یہ ہے جب انسان مر جاتا ہے تو اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے سوائے تین چیزوں کے، اور اس کا ثواب جو ہے قیامت تک مرنے والے کو ملتا رہتا ہے. نمبر ایک صدقہ جاریہ، کوئی بھی صدقہ جاریہ کا کام کرے، نمبر ایک صدقہ جاریہ، نمبر دو نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے، نمبر تین وہ علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں. بھائی میں تو اس چیز کا گواہ ہوں، اور بہادر پور کے جتنے مہے ہیں یہ درویش بھی ہیں، یعنی درویش نہیں ہیں، درویش ہیں. درویش کا مطلب ہوتا ہے در در پہ مانگنے والا، اور درویش کا مطلب ہے در کا مطلب موتی، ویش کا مطلب بکھیرنے والا، یعنی علم کے موتی بکھیرنے والا، محبت کے موتی بکھیرنے والا. باشمول ملک شہباز مہیش صاحب کے میں ایک ایک نوجوان کو جانتا ہوں، ایک ایک اپنے دوست کو جانتا ہوں، آپ کی پوری برادری کو جانتا ہوں. یہاں پر جتنے بھی بستی بہادر پور کے مہے ہیں یہ درویش ہیں، یعنی اس دوسرے اصطلاحی معنوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ محبتیں بانٹنے والے، محبتیں بانٹنے والے، خلوص بانٹنے والے، اور نفرتوں کو ختم کرنے والے. تو ملک شہباز مہیش صاحب جو تھے درویش تھے. نمبر ایک صدقہ جاریہ، نمبر دو نیک اولاد جو اس کے لیے دعا کرے، نیک اولاد کی شکل میں، نیر کی شکل میں اور سویل کی شکل میں موجود. آپ بھی گواہ ہیں اور میں بھی گواہ ہوں. نیر کا مطلب ہے بے تحاشا نور بکھیرنے والا، آفتاب، اور سویل کا مطلب ہے مبارک ستارہ، اور عباس کا مطلب ہے شیر، دلیر، نڈر، بے خوف. تو تین چیزیں میں نے عرض کی، یقیناً جو ہے نیک اولاد بھی موجود ہے، صدقہ جاریہ بھی کرتے ہوں گے، میں نے دیکھا ہے غریبوں کے لیے بہت کام کرتے تھے وہ. زندگی بھائی عارضی ہے، یہ زندگی جو ہے انسان کی عارضی زندگی ہے، کوئی پتہ نہیں کس ٹائم جو ہے انسان کو موت آ جائے. اور قدوۃ العارفین، سراج السالکین، غنیت الطالبین، برہان الواصلین، حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں زندگی انسان کی ہے ماند مر خوشنوا. کسی کے پاس اگر پانی ہو تو پانی تھوڑا سا پلا دیں. زندگی انسان کی ہے ماند مر خوشنوا، شاخ پر بیٹھا کوئی دم چہچہایا اڑ گیا. ہیومن لائف ریزمبل دا سویٹ سنگنگ برڈ وچ سیٹ آن دا برانچ آف وائل چربڈ فلو اوے. علامہ اقبال نے اس شاعری کا ربط جو ہے اس آیت کے ساتھ منسوب کیا ہے، کلو نفس ذائقۃ الموت ونبلوکم بالشر والخیر فتنہ وإلینا ترجعون. ہر جاندار کو موت کا مزہ چکھنا ہے، ہر جاندار موت کا مزہ چکھنے والا ہے، پھر تم ہماری طرف واپس لوٹ کر آؤ گے. Every soul will taste of death, then to us you will be returned. تو بھائی ہم بھی تیاری کر لیں کہ جہاں جو ہے سب نے جانا ہے، ہماری زندگی بھی عارضی ہے، جیسے ملک شہباز مہیش صاحب چلے گئے ہم نے بھی یہاں سے چلے جانا ہے.